वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, ईद की छुट्टियां ख़त्म हुई और जो हम कह सकते हैं कि मौसम जिस किस्म का था पिछले चंद दिनों जो हमने देखा, तो कुछ अब सियासत में भी वैसी ही गर्मी आ रही है। ये गर्मी न तो इस्लामाबाद में है और ना लाहौर में। इसका ताल्लुक़ है गिलगित बल्तिस्तान से, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान में इस वक्त इलेक्शंस जो हैं उनकी कैंपेन्स चल रही हैं। इलेक्शन कैंपेन ये जो इलेक्शन है ये होना तो जनवरी में था, 4 महीने की ये ताख़ीर हुई इसमें, और 7 जून को अब ये इलेक्शन जो गिलगित बल्तिस्तान में चौथे आम इंतखाबात जो हैं वो होंगे। और जैसे ही इलेक्शंस की तारीख़ करीब आ रही है तो जो सियासी जमातें हैं वो भी वहाँ मौजूद हैं और उनकी कैंपेन्स भी चल रही हैं। 24 जनरल सीट्स हैं जिन पे ये डायरेक्ट इलेक्शन होगा। 650 के करीब उम्मीदवार जो हैं इन सीट्स पर अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। इनमें से सबसे ज़्यादा गिलगित के 2 हलकों में और जो है वो आपस में ये इलेक्शन जो है वो लड़ेंगे। इलेक्शन में ऑब्वियसली जो 2 जमातें सबसे सामने नज़र आ रही हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़। उनकी जो लीडरशिप है वो हमें मैदान में नज़र आती है। एक तरफ अगर ख्वाजा साद रफ़ीक है तो दूसरी तरफ आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब भी वहाँ पहुँचे हुए थे, तकरीर कर रहे थे। इतलात ये भी आ रही हैं कि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो भी जल्द गिलगित बल्तिस्तान में पहुंच जाएंगे और वहाँ वो कैंपेन करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 24 हलकों में 24 अपने उम्मीदवार जो है वो खड़े किए हैं। ये दावा भी वो कर रहे हैं कि वो सबसे बड़ी जमात हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से 22 के करीब जो उम्मीदवार हैं वो सामने आए हैं। तीसरी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, अव्वल तो उनके पास अपना सिंबल ही नहीं है, इसलिए अगर उनके कोई उम्मीदवार खड़े भी हैं तो वो मुख्तलिफ़ हलकों में मुख्तलिफ़ निशानात के साथ खड़े हैं। इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि एक ही जमात के एक ही हलके में बहुत से उम्मीदवार जो है वो सामने आए हैं। मगर ये सिर्फ मसला नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये शिकवा भी आया है कि उनको कैंपेन नहीं करने दी जा रही। हमने देखा कुछ दिन पहले जुनैद अकबर साहब जो थे वो वहाँ जब पहुँचे तो उनको इजाज़त नहीं मिली, उनको वापस भेज दिया गया। इसके साथ साथ असद कैसर साहब ने जाने की कोशिश की तो मालूम हुआ कि वो जहाज़ तक ही नहीं पहुँच पाए। तो ये शिकायत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रही हैं कि उनको तो प्लेइंग फील्ड ही नहीं मिल रहा। कैंपेन करना तो दूर की बात, लेवल प्लेइंग फील्ड तो दूर की बात। मगर आज इतलात आई हैं कि बैरिस्टर गौहर जो है वो भी गिलगित बल्तिस्तान पहुंच चुके हैं। मगर ये अब इलेक्शन किस सिमत जा रहा है, इसके साथ साथ ये भी बात करेंगे कि बजट में आगे क्या एक्सपेक्ट करें, क्योंकि बजट के हवाले से भी बहुत सी क़यासराई हो रही है। आज ही जैसे बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भी जो वहाँ तकरीर की गिलगित बल्तिस्तान में, वहाँ उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान के इशूज़ को भी उठाया, मगर साथ में ये भी जिक्र किया कि अगर बिस्प सूबों को चला गया जैसे कि कुछ लोग कह रहे हैं तो फिर बिस्प तो ख़त्म हो जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि अगर वफाक के पास पैसे नहीं हैं तो वो ये कश्मीर अफेयर्स की मिनिस्ट्री बंद क्यों नहीं कर देते। क्लियरली उन तक भी कुछ पैगामात, और अगर पैगामात नहीं तो मीडिया रिपोर्ट्स तो पहुंची हैं कि बजट के हवाले से क्या गुफ्तगू या क्या ख्यालात जो है वो हुकूमत में गर्दिश कर रहे हैं। और इसके साथ साथ हम ये भी बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ मसले तो रियासत की तरफ से अगर होते तो कुछ मसले वो ख़ुद ही जमात में पैदा किए होते हैं। अब भी उनकी लड़ाइयाँ आपस में, उनके गिले शकवे, और अब ये भी इत्तला आ रही है कि सुहेल आफरीदी साहब को शायद जो पूरी जमात है या पूरी प्रोविंशियल असेंबली है उसका सपोर्ट भी हासिल नहीं है। इन सब बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है सेनेटर हुमायूं मोमन साहब, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और हमें ज्वाइन किया है सेनेटर जाहिद खान साहब ने, एडिशनल सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। मोमन साहब, आप ऑब्वियसली स्टूडियो में, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सर, आज तो फिर फाइनली गौहर साहब पहुंच गए, आप लोगों को भी कैंपेन की इजाज़त मिल गई, या कुछ आप लोगों ने पहले पेपर वर्क मुकम्मल नहीं किया था, एनओसी वगैरह नहीं लिया था जैसे कि इलेक्शन कमीशन कह रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या का नाबुदु व या का नस्ताईन। देखिए, मुझे एक बात बताएं, मेरी नॉलेज ज़रा लिमिटेड है।
मुझे याद नहीं पड़ता कि आज से पहले कभी इलेक्शंस के दिनों में आपको एनओसी कैंपेन करने के लिए, ये रैलियाँ लगाने के लिए, ये वो क्या कह सकते हैं अपना, ये पैम्फलेट्स लगाने के लिए, फिर उसके ऊपर आप किसकी तस्वीर लगा रहे हैं, उसके ऊपर कि भाई आपने इसकी तस्वीर क्यों लगाई, ये कभी आपने कभी सुना था इससे पहले? सर बहुत सी चीजें हमने इससे पहले नहीं सुनी नहीं सुनी ना। देखिए ना, अब हो ये रहा है, तो आप लोगों को basically- मालूम नहीं था कि एनओसी की जरूरत है, आप ये कह रहे हैं? नहीं, होती नहीं है ये तो। देखिए, दिस इज वन वे ऑफ आप डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं बिटवीन वन पार्टी एंड द अदर पार्टीज। आप उनको पहले बिल्कुल उसी तरीके से जैसे 2023 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से पहले थ्रू चीफ जस्टिस बल्ले का निशान लिया, फिर थ्रू इलेक्शन कमीशन उस बल्ले के निशान की गलत इंटरप्रिटेशन करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एज अ पॉलिटिकल पार्टी आपने मानने से इनकार कर दिया। हालांकि आइन ये कहता है कि अगर आपके पास बल्ले का निशान या आपका निशान छिन जाए किसी वजह से, आप स्टिल यू रिमेन एज अ पॉलिटिकल पार्टी, आप तब भी रहते हो पॉलिटिकल पार्टी, आपकी शनाख्त ख़त्म नहीं होती, आपका सिर्फ निशान ख़त्म होता है। उस पर भी क्या, फिर जिस तरीके से प्री पोल, फिर ड्यूरिंग पोल, फिर पोस्ट पोल, और वही वाली बात है कि आज अभी आप बता रही थी कि फॉर्म 45 का बंदोबस्त आप कर लो, अगर आपसे नहीं होता तो फॉर्म 47 का बंदोबस्त तो मैंने किया हुआ है। ये सर आपने बड़ा अच्छा इशू हाईलाइट किया। जाहिद साहब, हमें सेनेटर शहादत आवान साहब रहनुमाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, उन्होंने भी ज्वाइन किया। सर बड़ा दिलचस्प जुमला बोला है बिलावल साहब ने, उन्होंने कहा है लोगों को कि अगर आप फॉर्म 45 का इंतजाम कर लेंगे तो 47 का मैं कर लूँगा। सर ये जैसे जनरल इलेक्शन में 47 का बंदोबस्त हुआ था PMLN के लिए, उस तरह आप लोग करेंगे? मैडम बिलावल साहब ने बड़े लाइटर मूड में बात की, हमेशा वो रिलैक्स रहते हैं, लेकिन लीगली स्पीकिंग अगर आप देखें 45 और 47 में बड़ा स्लाइड सा फ़र्क है। इलेक्शन कमीशन जो अपने पास रिकॉर्ड मेंटेन करता है 45 का, और जो कैंडिडेट्स को पब्लिक को देता है वो 47 देता है। डेफिनेटली उन्होंने कहा कि आप वोट डालें और डेफिनेटली मेरी शीट के ऊपर आपका वोट रिफ्लेक्ट करेगा। मीनिंग ये है, बिलावल साहब ने कानूनी बात की है और बात उन्होंने लाइटर मूड में की है। हो सकता है किसी को तंज भी किया हो, लेकिन बिलावल साहब ने जो बात की है किसी को जनरल इलेक्शन जनरल पब्लिक, मैंने आपको कहा ना कि वो बड़े रिलैक्स रहते हैं। बिलावल साहब, मैंने गुजारिश की, बड़े रिलैक्स रहते हैं, अपने वर्कर के साथ बड़े रिलैक्सिंग मूड में उन्होंने बात की। उन्होंने कहा आप वोट दें और इंशाअल्लाह ताला फॉर्म 47 जो है उस पर हम हमारे वोट जो हैं वो उसके ऊपर होंगे, रिफ्लेक्ट करेंगे। ठीक है सर, तो अगर लाइटर मोड में वो अपने वर्कर से मजाक कर रहे थे, तो जो इन्होंने मजाक, मैंने गुजारिश की ना, ये तो देखने वाला सुनने वाला जिस अंदाज में ले वो, लेकिन लीगली स्पीकिंग बिलावल साहब ने जो बात की है सर, वो लीगली आपने बात कर ली, अगर आप इजाजत दें तो जो उन्होंने ये बात की कि अगर बिस्प सूबों को दे दिया तो वो तो ख़त्म ही हो जाएगा, ये वो लोगों को लाइटर मोड में कुछ बता रहे थे, कोई संजीदा गुफ्तगू कर रहे थे। व्हाट डिड ही मीन बाय दिस? कौन देना चाह रहा है सूबों को बिस्प? नहीं, देखें, पहली बात तो ये है कि मैंने आपको कहा ना कि ऐसा नहीं है कि जो एक फेडरल सब्जेक्ट है वो सूबों को डायरेक्टली चला जाए। सूबों को जो कुछ जाना था 18वीं तरमीम में जा चुका, लेकिन जिस तरीके से आजकल जो पेश गोइयाँ, चेम गोइयाँ, जिस तरीके से र्यूमर्स चल रही हैं, तो बिलावल साहब ने उस कंटेक्स्ट में कहा, देखें बात ये है कि ये अब हमारी जो टेरिटरीज़ हैं, जैसे GB है, वहाँ पे भी लोगों को ये जो है बिस्प वाले जो हैं वहाँ पे भी फंडिंग करते हैं, कश्मीर में फंडिंग करते हैं, चारों सूबों में करते हैं। तो उनका कहने का मकसद ये था कि अगर ये प्रोविंसेस में चला जाएगा तो मेरे ख़्याल में जिस तरीके से इसकी डिसबर्समेंट होती है वो प्रॉपर नहीं रह पाएगी। सर, तो इससे क्या हम ये समझें कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ ये है कि बिस्प को सूबों के पास नहीं जाना चाहिए? डेफिनेटली देखिए, बात ये है कि आज हुकूमत कोई और है, कल बिलावल साहब ने ख़ुद प्राइम मिनिस्टर होना है, तो वो पाकिस्तान के अंदर है, फेडरल गवर्नमेंट के पास है, कहीं बाहर से तो नहीं आता है। वो फंडिंग फेडरल फंड में से फंड मिलता है जो कि सूबों में तकसीम होता है। ठीक है। जाहिद खान साहब, सर आपने दोनों मेहमानों की गुफ्तगू सुनी। सर, इफ़ वी कैन स्टार्ट विद द मेन इशू जो सेनेटर हुमायूं मोहम्मद ने जिक्र उठाया, जो उन्होंने ये बात की कि आज से पहले कभी किसी इलेक्शन कैंपेन के लिए NOC की ज़रूरत नहीं होती थी। पाकिस्तान, उनकी बात से तो मुझे ऐसे लगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाज कॉट ऑफ गार्ड। ये क्या कोई नई शर्त सर तारुफ करवाई है?
مجھے ایک دو میں اس پہ یہ مجھے تو الیکشن کمیشن کے گلگت بلتستان کا نہیں پتا، وہ ہمارے پاکستان الیکشن کمیشن کے انڈر تو نہیں آتا ہے، ان کا تو میرا خیال میں اپنا الیکشن کمیشن ہے، اور ان کے اپنے الیکشن کمیشن کے قوانین کا مجھے کم سے کم علم نہیں ہے کہ اس میں کیا ہے. اگر اس میں ان کا ایک طریقہ کار ہے تو ظاہر ہے کہ پھر تو کرنا پڑے گا. اگر ان کا نہیں ہے تو وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے انڈر تو نہیں آتے ہیں، ان کا تو اپنا الیکشن کمیشن ہے. اگر انہوں نے اپنا کوئی رولز بنائے اور اس رولز کے تحت اگر کچھ اس میں ہے تو وہ تو پھر فالو کرنا پڑے گا، کیونکہ الیکشن کمیشن ہے، اس نے جو بھی رولز بنائے ہوں گے. جہاں تک اس کے تعلقی کی جی کمپین، تو کمپین میں ایک سیاسی کارکن ہر پولیٹیکل پارٹی کا حق ہے، ان کو اجازت ملنی چاہیے. لیکن ابھی آپ نے کہا کہ اس کے جو سیکرٹری جنرل صاحب ہے یا کیا کنوینر صاحب ہے، پریزیڈنٹ ہے، وہ گلگت بلتستان پہنچ گیا، تو اگر وہ پہنچ گیا تو اس کو اسی طریقے سے جو باقی پارٹیوں کو جس طریقے سے اجازت ہے اس کو بھی اس طریقے سے اجازت ملنی چاہیے اور وہ بھی اپنے کمپین چلائے. مجھے تو اس کا یہ علم نہیں ہے کہ گلگت بلتستان کے جو الیکشن کمیشن ہے اس کا رولز کیا ہے. اگر ان لوگوں نے دونوں نے پڑھے ہو، میرے جو ساتھی ہے تو ان بٹ زاہد صاحب معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، بٹ یہ آپ کو عجیب بات نہیں لگتی کہ سوائے پاکستان تحریک انصاف کے یہ اس قسم کی قدغنیں یا اس قسم کے رولز جو ہیں وہ باقی پارٹیز یا باقی سیاسی جماعتوں کو کہیں روکتے ہوئے نظر نہیں آتے، بٹ پاکستان تحریک انصاف جہاں سامنے آتی ہے تو ایک دم کوئی مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے؟ دیکھیں میں ایک عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ صرف اور صرف پی ٹی آئی کے لیے ہے تو میں تو اس چیز کو غلط چیز سمجھ رہا ہوں. اگر صرف پی ٹی آئی، اگر وہ ساری پولیٹیکل پارٹیز کے دوسروں نے فالو کیا ہے تو پی ٹی آئی کو بھی فالو کرنا چاہیے. میں نے تو آپ کو عرض کی ہے نا کہ مجھے نہیں پتا الیکشن کمیشن آف گلگت بلتستان کے اس کا کیا رولز ہے، کیونکہ یہ رول سے پتہ چلے گا کہ اس کے رولز میں کیا ہے. اگر اس میں رولز میں ہے کہ یونیورسٹیز لینا ہے تو وہ تو ساری پولیٹیکل پارٹیز کو لینا پڑے گا، ساری پولیٹیکل کے اوپر وہ تو لاگو ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر انہوں نے لیا ہوا ہے، مجھے تو نہیں پتا. جی ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں سینیٹر ہمایوں مومن صاحب سے، سینیٹر شہادت اعوان صاحب سے اور سینیٹر زاہد خان صاحب سے. شہادت اعوان صاحب، کیا بلاول بھٹو زرداری صاحب نے این او سی لیا تھا جانے سے پہلے؟ دیکھیں پہلی بات تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جی بی کے اندر جو پاکستان کے رولز کے اندر جو یہاں پہ کوڈ آف کنڈکٹ بنا ہوا ہے ہمارا پاکستان میں، وہاں تو ایون کہ پارلیمنٹیرینز جو ہیں ہم اپنے حلقوں میں نہیں جا پاتے. جس طریقے سے زاہد خان صاحب نے کہا ہے کہ ان کا اپنا کوڈ آف کنڈکٹ ہے اور جی بی کے کوڈ آف کنڈکٹ میں کوئی اس قسم کی قدغن جو ہے نہیں ہے. اگر احتیاطاً کوئی پارلیمنٹیرینز نے ان کے الیکشن کمیشن سے نہیں، آپ کہہ رہے ہیں این او سی کی ضرورت نہیں ہے. میرا خیال یہ ہے کہ میں نے کہیں پہ نہیں دیکھا کہ جی بی کا کوئی کوڈ آف کنڈکٹ کسی کو بھی کسی طریقے سے منع کرے. ورنہ وہاں پہ جتنے پارلیمنٹیرینز جتنے وہاں پہ دیکھ لیں، تمام پولیٹیکل پارٹیز کے جو لوگ گئے ہوئے ہیں تقریباً سارے کے سارے وہ پارلیمنٹ میں ہیں. اگر پارلیمنٹیرینز کے لیے قدغن ہوتی تو یہ جتنے میرے خیال میں جلسے جلوس ہو رہے ہیں تو پھر یقینی طور پہ سب کے سب کو پھر اجازت لینی چاہیے. تو سر پھر آپ کے خیال میں جو یہ جنید اکبر صاحب کے ساتھ ہوا یا جو اسد قیصر صاحب الزام لگا رہے ہیں، دس واز ایکسیپشنل ٹریٹمنٹ؟ دیکھیں میں گزارش یہ کروں کہ وہ جی بی تک جو میں نے آپ کی میڈیا کے توسط دیکھا ہے کہ ان کو جی بی تک وہ پہنچ نہیں سکے. کہیں پہ تو میں نے یہ دیکھا کہ اسد قیصر صاحب کی تو جو ہے وہ راستے میں جو ہے وہ تو جہاز پہ نہیں پہنچے، جہاز پر وہ نہیں پہنچ سکے، تو آپ اس کو ایکویٹ تو آپ نہیں کر سکتے ہیں کہ آپ کہیں کہ جی وہ وہاں تک پہنچ نہیں سکتے. وہاں تک پہنچنے کی بات اور ہے، اس کا جواب زاہد صاحب میرے خیال میں چونکہ وہ گورنمنٹ میں بہتر جواب دے پائیں گے. لیکن وہاں پر میں نے گزارش یہ کی کہ جتنے ہمارے دوست جتنے باقی پارلیمنٹیرینز ہیں وہ وہاں پہ کمپین کر رہے ہیں. اگر اس قسم کی قدغن ہوتی تو وہاں کا الیکشن کمیشن کب کے وہ نوٹسز جاری کر چکا ہوتا. تو یہ ہے کہ ہر الیکشن سے پہلے کینڈیڈیٹس جو ہیں پولیٹیکل پارٹی جو ہیں الیکشن کمیشن کے ساتھ بیٹھ کے کوڈ آف کنڈکٹ جو ہے اس کو جاری کرتی ہیں، جو کہ ہمارے گورنمنٹ کے اپنا گورنمنٹ آف پاکستان کے چیف الیکشن کمشنر صاحب نے جو کوڈ آف کنڈکٹ کیا اس کے اندر کوئی بھی پارلیمنٹیرین جو ہے وہ جا کے اس قسم کی کمپین کرنے کے لیے اس کے اوپر ایک پابندی ہو. جن لوگوں نے اگر کوئی کمپین کی بھی تھی تو انہوں نے ان کو جو ہے
وارن کر دیا کہ ان فیوچر آپ کیئرفل رہیے گا. تو دو باتیں ہوتی ہیں, ایک جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے ہم اپنے اوپر لاگو کرتے ہیں, لیکن اگر کوئی چیز اس قسم کی ہو جس کے کرنے کے اوپر کوئی قانون کے اندر کوئی سزا جو مختص کی جائے کہ آپ یوں کریں گے تو یہ ہو جائے گا, تو میرے خیال میں یہ ہے کہ ہم سب لوگوں کو اس کو اوائڈ کرنا چاہیے, تاکہ جو ہے پتہ ہوگا تو سر میں گزارش وہی میں کر رہا ہوں میڈم کہ لوگوں کو کوڈ آف کنڈکٹ جو ہے جو کہ ایگری کرتے ہیں, میوچولی ایگری کرتے ہیں, اس کی پابندی کرنی چاہیے. ہمایوں مومن صاحب, سر اب یہ اگر ہم گلگت بلتستان سے ہٹ کے اگر آپ سے سوال پوچھوں کہ پارٹی میں آپ کی لڑائیاں ختم نہیں ہوتی سر؟ ایک منٹ ہے کیا, ایک منٹ. ابھی شہادت ایوان صاحب, ہی از اے لائر اینڈ ہی از اے ویری ویل ریناؤنڈ لائر, لیکن مجھے افسوس تب ہوتا ہے جب ان جیسے لائرز, پارلیمنٹیرینز, ادروائز آؤٹ اسپوکن پرسن یہاں پہ بیٹھ کے ایک بات کو غلط طریقے سے بیان کرتے ہیں. اسد کیسر صاحب پہنچ نہیں سکے, نہیں, اسد کیسر صاحب کو پہنچنے نہیں دیا, ان دونوں میں فرق ہے. یہ لیگلی بہت بڑا فرق ہے. آپ پہنچ نہیں سکے, آپ کے اوپر ہے. میں نے آپ کو روک کے رکھا ہوا ہے, اٹ از حد سے بھیجا. اصل میں یہ آپ نے پیپر کے اوپر لگے ہوئے تھے, میں نے بڑی عزت کے ساتھ یہ کہا کہ میں نے جو میڈیا سے دیکھا اس کے توسط سے میں یہ سمجھا کہ جس کو آپ نے بھی انڈوز کیا کہ وہ جہاز تک نہیں پہنچ سکے, آپ نہیں پہنچایا گیا, نہیں مانا آپ کی یہ کنٹینشن ہو سکتی. آپ سوشل میڈیا تو پنجاب کی پولیس روک رہی ہے, پنجاب سچی. ایک منٹ میری بارے میں مجھے ذرا بولنے دیں, مجھے بولنے دیں. اچھا کہ میری باری ہے نا, میں خاموشی سے سن رہا تھا. بھائی نے جو یہ بات آپ اپنی بات کریں سر, آپ ضرور بات کریں سر, اب ان کو بات کریں. میری بات نہیں دیکھیں نا, پہلے مجھے پول کرنے دیتے نا, آپ اپنی بات میں کر لینا. دیکھیں وہ بات چونکہ سنی نہیں, دیکھیں میں نے سنی انہوں نے یہ کہہ دیا کہ مجھ جیسا آدمی میں مسکرا بھی رہا تھا, میں مسکرا. ایک منٹ ہے جنرل سر, ایک منٹ. شاہد بھائی ہیں آپ, قابل احترام بھائی ہیں, میں دوبارہ کہہ دیتا ہوں سر اب وکیل سے آپ نے پنگا لیا ہے تو آپ میں دوبارہ کہہ دیتا ہوں تاکہ سن لیں دوبارہ میرا. سر وقت ذرا کم ہے. میں نے یہ کہا کہ میں نے میڈیا کے توسط سے میڈیا میں یہ آیا ہوا ہے کہ ان کو روکا گیا ہے. نہیں پہنچانے دیا, نہیں پہنچانے, آپ نے کہا وہ نہیں پہنچ سکے. نہ میں ایجنسی میں نے میڈیا کے حوالے سے دیکھا. I agree with you. Allow me. دیکھیں سب سے پہلے ان دو میں بڑا فرق ہے, وہ پہنچ نہیں سکے, ان کو پہنچنے نہیں دیا. نمبر 2, جو باقی لوگ تھے وہ گلگت بلتستان میں تھے, ان کو کیا کہہ سکتے ہیں, صوبہ بدر کیا گیا. پھر جب آپ الیکشن کمیشن کی بات کرتے ہیں, جو گلگت بلتستان کا جو الیکشن کمشنر ہے, ہی از اپوائنٹڈ ڈائریکٹلی بائی دا پرائم منسٹر آف پاکستان. وہاں کے الیکشن کمیشن از ناٹ لائک الیکشن کمیشن آف پاکستان, اٹس اے سنگل پرسن الیکشن کمیشن. نمبر 3, they abide by the Election Act of 2017 of Pakistan. So وہ رولز اینڈ ریگولیشن جو پاکستان میں وہاں پہ اپلائی ہوتے ہیں, this is how they have adopted it. تو اگر کوئی مجھے یہ کہے کہ وہاں نہیں ہوتا, مجھے بتائیں نا. سر آج گوہر صاحب پہنچ گئے ہیں نا. آپ دیکھیں بات اس کی نہیں ہے, دیکھیں بات گوہر صاحب کے پہنچنے کی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جو دکھایا جا رہا ہے عوام کو, مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں, ہم کیوں کر رہے ہیں, اس سے ہم کیا نکال لیں گے. ہو یہ رہا ہے کہ ہم بتا رہے کہ اس ایک پارٹی کو جتنا ہم کچل سکتے ہیں ہم کچلیں گے. کیوں؟ یہ پارٹی جو ہے نا, یہ ہماری بات نہیں مان رہی. ان کے پاس فارم 45 ہے, فارم 47 ہم نے باقیوں کو دیا ہوا ہے, جس کے بعد پہ وہ اترا رہے ہیں کہ اگر آپ نہیں کر سکتے ہو, فارم 45 کسی اور کے پاس ہے, فارم 47 تو میرے پاس ہے ہی ہے, ڈونٹ وری. دس از دلاسا دینا, یہ دلاسا دینا. کریں آپ کو کوئی دلاسا دے رہا ہے, حالات ہمیں نہیں, باقی لوگ اپنے ووٹرز کو دلاسا دے رہے ہیں. دیکھیں اس کی ایک اچھی بھی تو انٹرپریٹیشن ہے نا سر. اب جو بھی الیکشن کا ریزلٹ آ جائے گلگت بلتستان میں, خواہ لوگ کہیں گے کہ جیتے آپ سے, شاید آپ نے جیتنا نہ ہو. میں آپ کو ایک اور دیتا ہوں ویری کوئکلی سر. زاہد صاحب 5 دن رہ گئے, 6 دن رہ گئے. 6 دن بعد آپ کو 24 حلقوں میں اگر 22 یا 23 حلقوں میں جو فارم 45 کی جو لیڈ اگر جینوئن طریقے سے دکھائی گئی, آپ کو وہ ڈفرنس نظر آئے گا جو آپ سوچ نہیں سکتے.
क्या डिफरेंस वेरी क्विकली? PTI would be winning like anything. पहले से PTI ने अपनी हार तस्लीम कर ली है। पहले से ये जो है शोर शराबा इस प्लानिंग के तहत हो रहा है कि उनको अपनी पोजीशन कमज़ोर नज़र आ रही है। मेरे ख्याल में 6,000 पंजाब की पुलिस, 6,000 पंजाब की पुलिस को वहाँ भेज रहे हैं। जाहिद साहब को गुफ्तगू में शामिल करने दें। 6,000 पंजाब की पुलिस, आपको पंजाब की पुलिस का पता है? जी सर, जाहिद साहब को भी, जाहिद साहब माफ करिएगा, आप स्टूडियो में नहीं थे, आपने उसकी कीमत अदा की है। जाहिद साहब, क्या सचमुच पहले से प्लान बन गया PTI को हराने का? आप लोगों ने जीत जाना है, क्योंकि इस्लामाबाद में भी आपकी हुकूमत है और PPP इत्तेहादी तो है ही सही, वो माने ना माने। देखिए, एक अजीब सी बात मुझे लगी है। मुझे तो इन चीजों में आपको पता बिलीव नहीं करता हूँ, लेकिन मुझे अजीब सी बात लगी, बैरिस्टर गौहर पार्टी के सरबराह है कि नहीं है? जी सर। अगर वो PTI का सरबराह है और वो भी पार्लियामेंटेरियन है, तो वो अगर जा सकता है तो असद के जाने से क्या फर्क पड़ जाता है हुकूमत को? मुझे ये समझ बात सर, ये तो हम आपसे पूछ रहे हैं ना सर कि क्या फर्क पड़ता है? मैं वही अर्ज करना चाहता हूँ कि अगर हुकूमत रोकना चाहते थे तो फिर तो बैरिस्टर गौहर को भी रोक देते। इससे पहले इनकी कई महीने वहां बैठे हुए हैं। मेरे धीर के 2-3 महीने जो थे ना, वो भी उधर बैठे हुए हैं। उनके वो आते हैं और इधर मीडिया वालों को कहते हैं कि हमारे वो चला लो। ऐसी बात नहीं है। देखिए, अगर अभी से आप कहेंगे तो इसका ये मतलब होगा, ये जिस तरीके से मेरे दोस्त ने कहा कि भाई फिर तो आप ये कि आप पहले से हार मानने क्यों कर रहे हो? नहीं जाहिद साहब, माफ करिएगा, मुझे आपकी बात समझ नहीं आई सर। आप क्या ये कह रहे हैं कि जुनैद अकबर साहब को या असद कैसर साहब को नहीं रोका गया? आप ये कह रहे हैं? नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आपने उसको रोका, नहीं रोका बैरिस्टर गौहर को, वो पार्टी का सरबराह भी है, पार्लियामेंटेरियन भी है, तो मुझे तो उसका नहीं पता। वो उसको तो एक दफा रोका था, लेकिन दूसरा दफा तो मैंने देखा था कि उसको वो आपकी मीडिया दिखा रहा था जुनैद अकबर कि उसको हार पहना रहे थे और उसको जुलूस में लेके जा रहे थे। क्योंकि मैं तो अपने कंस्टिट्यूंसी में हूँ, लेकिन मैंने उसको देखा, वो तो जा रहा था। असद कैसर की बात कह रहे कि उसको जाने नहीं दिया गया या उसको रास्ते में रोक दिया गया। तो मैं यही अर्ज करना चाहता हूँ कि अगर वो रोकते तो बैरिस्टर गौहर को भी तो रोक सकते थे, उसको क्यों नहीं रोका? किसने रोका? फिर किसने रोका असद कैसर साहब को? या मुझे नहीं पता, हो सकता है कि वो जहाज में नहीं पहुंच सका, हो सकता है कि रास्ते में कोई मुश्किलात उसके आए हो सकता है कि ये कह रहे हैं कि पुलिस, पंजाब पुलिस ने किया, तो पंजाब पुलिस तो वैसे किसी को तो नहीं रोक सकते। पंजाब में आप सारे दिन लोग फिरते हैं, किसी को तो रोकते तो नहीं। एयरपोर्ट अगर वो जा रहा होता, देखिए कुछ बातें ऐसी भी होती है, हम सियासी लोग हैं, इल्जामात हम लगाते हैं, ऐसी कोई बात नहीं। तो आप कह रहे हैं ये इल्जाम लगाए हैं असद कैसर साहब ने और जुनैद अकबर? मैं देखिए, मैंने खुद देखा नहीं है, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं। शहादत अवान साहब, क्या आपको भी लगता है कि उन्होंने खामखा इल्जाम लगाया? देखिए, वो मैं ये बात तो एक पॉलिटिकल आदमी, पार्लियामेंटेरियन को मैं ये नहीं कहूँगा इल्ज़ाम लगाया। ये तो आप और हमने चूँकि एक अपना हमने तख़य्युल बना लिया है। ना महमद साहब को ये बात कंफर्म मैंने या इनकी असद कैसर से मुलाकात हुई, ना जाहिद खान साहब की हुई, ना मेरी मुलाकात हुई। बात गुजारिश ये है, अखबारों में खबर आई, ख्वाजा साद रफीक साहब ने गुजारिश ये है कि मेरा कहना ये है कि अगर इस किस्म की कोई बात हुई तो मैं ये कहता हूँ कि उनको नहीं रोकना चाहिए था, उनका हक था, उनको कैंपेन करने देनी चाहिए। किसने सर? तो ये तो फिर मैंने आपको पहले गुजारिश की ना कि वहाँ पे अब इसका जवाब तो जाहिद भाई ने दे दिया, जाहिद खान साहब को जवाब देना था, उन्होंने इस बात का जवाब दे दिया कि उसको नहीं रोका गया। अगर जाहिद खान साहब कहते हैं जवाब कि उनको नहीं रोका गया, तो मैं तो मेरे ख्याल में फिर जाहिद साहब ने साथ में ये भी कह दिया कि वो इलेक्शन उनको नज़र आ रहा है और अभी से वो अपने लिए ग्राउंड बना रहे हैं। ये जाहिद भाई ने आपको कहा कि उन्होंने पहले से ये बातें करनी शुरू कर दी हैं, उनको नहीं रोका गया। बोल रही है तो अब मुझे तो यही समझ आया हुमायूं साहब, वेरी क्विक एक काम कर लेते हैं, एक काम कर लेते हैं, सिंपल सी बात है, एक काम कर लेते हैं, एक काम कर लेते हैं ना, आप लोगों के पास मीडिया है, आपके पास असद कैसर की भी फुटेज है, आपके पास जुनैद अकबर की भी फुटेज है, आप इन दोनों फुटेज को चलाएं, लेट दी अवाम सी कि मैं सच बोल रहा हूं या ये दोनों मिलके सच बोल रहे हैं। आप वो चला लें। असद कैसर को एयरपोर्ट पे रोका हुआ था, जाहिद साहब भी कुछ कहना चाह रहे हैं, एयरपोर्ट पे रोका हुआ था, जुनैद अकबर को अरेस्ट किया है, जुनैद अकबर को अलॉन्ग विद फ्यू अदर पीपल अरेस्ट किया है, उनको वहां से बाहर निकाला है। दिस इज व्हाट इज हैपनिंग।
جی زاہد صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں یہی عرض کرنا چاہتا تھا کہ ہم یہ کبھی نہیں کہتے کہ یہ ہمایوں صاحب جھوٹ بول رہے ہیں. ہم یہ نہیں سر، وہ پی ٹی آئی. ہمارے نہیں. دیکھیں یا میں سچ بول رہا ہوں یا آپ لوگ بہت سچ بول رہے بہت ہیں, دونوں تو شکریہ سچ نہیں ہمارے بول 3 سکتے نا. مہمانوں کا, انہوں نے ہمارے لیے وقت. ناظرین یہاں پہ لیتے ایک چھوٹی سی بریک, جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے آزاد کشمیر کی. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے آزاد جموں کشمیر کا, جہاں ایک دفعہ پھر حکومت اور جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے اس کے درمیان مذاکرات جو ہیں وہ جاری ہیں, اور کیونکہ ان سے کوئی نتیجہ نہیں نکلا اس لیے جو ایکشن کمیٹی ہے اس نے ایک احتجاج کا بھی اعلان کر دیا ہے. مذاکرات ہوئے, طویل نشست رہی حکومت کی طرف سے. وزیر اعظم آزاد کشمیر بھی موجود تھے, سینئر پاکستان پیپلز پارٹی اور PMLN کی لیڈرشپ بھی موجود تھی, جیسے رانا ثناء اللہ صاحب, SN اقبال صاحب, قمر الزمان کائرہ صاحب, اور دوسری طرف سے ایکشن کمیٹی کے نمائندے شوکت نواز میر صاحب, راجہ امجد علی خان صاحب وغیرہ موجود تھے. مگر جو فیصلہ ہے, خاص طور پہ جو ایک بہت اہم ایشو ہے ریفیوجی سیٹس کا, ایکشن کمیٹی کا مطالبہ یہ ہے کہ ان سیٹس کو ختم کر دیا جائے, کیونکہ ان پہ الیکشن جو ہوتا ہے وہ پنجاب میں ہوتا ہے, خیبر پختونخوا میں ہوتا ہے, اور جو لوگ بھی الیکٹ ہوتے ہیں وہ آزاد جموں کشمیر, معاف کریے گا, آزاد کشمیر کے رہنے والے نہیں ہوتے. مگر حکومت کی طرف سے کچھ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک ریلکٹنسی ہے, وہ ان سیٹس کو ختم نہیں کرنا چاہتے, اور پھر فیصلہ یہ کیا گیا یا ہمیں بتایا گیا حکومت کی طرف سے کہ ان کے اوپر ایک آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے گی. ایکشن کمیٹی کی طرف سے 9 جون کا جو احتجاج ہے وہ ابھی بھی بلایا گیا ہے. احتجاج انہوں نے مؤخر نہیں کیا, مگر حکومت کی کوشش اور امید یہی ہے کہ اس سے پہلے وہ ایکشن کمیٹی کے ساتھ کسی نتیجے پر پہنچ جائیں گے. اس سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں شوکت جاوید میر صاحب, ترجمان ہیں وزیر اعظم آزاد کشمیر, اور ہمیں جوائن کیا ہے فیصل جمیل کشمیری صاحب نے, رہنمائے جوائنٹ ایکشن کمیٹی. ویلکم ٹو دا شو جینٹلمن. شوکت جاوید صاحب, آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے. سر, جب یہ سارے معاملات پچھلے سال طے ہو گئے تھے, لسٹ آف ڈیمانڈز تھی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی طرف سے, حکومت نے اس کو ایکسیپٹ بھی کر لیا تھا, تو پھر اب یہ نیا مطلب کہ ہم کیا کہیں اس کو, کہ اب رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں اس پہ ہم آل پارٹیز کانفرنس بلائیں گے. سر, اگر اتنا ہی بڑا اعتراض تھا تو پچھلے سال جب یہ آپ لوگوں نے ڈیمانڈز ایکسیپٹ کی تھیں ان اے وے, تو تبھی بلا لیتے آپ آل پارٹیز کانفرنس. بہت شکریہ محترمہ. گزارش یہ ہے کہ جس طرح آپ نے اپنے بیانیے میں ساری چیزوں کو تفصیل سے ان کا تذکرہ کیا ہے, یہ 100% درست ہے, اور ابھی انتخابات کی آمد ہے, اور میں یہ کہنے میں آگ بجانب ہوں کہ مسلم لیگ نون اب انتخابات کھیلنے جا رہی ہے. وہ اگرچہ ہر سیاسی جماعت کا حق ہوتا ہے, لیکن یہ جو 12 نشستیں ان کے گلے کی ہڈی بنی ہوئی. اور دوسرا, آج میں آپ کے توسط سے سوال یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب انوار الحق صاحب ان کے دور حکومت میں جو مذاکرات ہوئے, جس میں 3 روپے پیداواری لاگت پر بجلی کا فیصلہ کیا گیا اور سبسڈی دی گئی آٹے پر, اسی وقت یہ طے ہوا تھا کہ یہ نشستیں ختم ہوگی, اور وہ گارنٹر کون تھے اس پر عمل درآمد کیوں نہیں ہوا, اور سگنیٹری جو تھے وہ انہوں نے بیک آؤٹ کیوں کیا. یہ اس کا مقصد ہے کہ یہ اس سارے عمل میں جو میلافائڈی تھی وہ اب سامنے آ گئی ہے. لیکن اب یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں, یہ میرے بھائی بہت بڑے ایکٹیوسٹ تھے, فیصل جمیل کشمیری صاحب بڑے انٹلیکچل آدمی ہیں. اب یہ ہے کہ میں تجویز میری یہ ہے کہ 9 جون کی جو ہڑتال ہے, جو پروٹیسٹ ہے, اس کو بے شک ختم نہ کریں, اس کو کچھ دنوں کے لیے یہ آگے لے جائیں, کیونکہ حکومت پاکستان نے اس میں کوئی مبالغہ رائے نہیں کہ سنجیدگی کا مظاہرہ کیا. ایک بڑا ہائی پروفائل. سر, ابھی آپ میلافائڈ کہہ رہے تھے, اب آپ کہہ رہے ہیں وہ سنجیدگی کا مظاہرہ کریں, یہ دونوں چیزیں تو صحیح نہیں ہو سکتی. میری بات سنیں نا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سیکریٹری تو ہے نا جنہوں نے کہا تھا کہ یہ ہم ختم کریں گے, جس کی وجہ سے احتجاج ختم ہوا تھا. اب حکومت پاکستان نے دیر آئے درست آئے یہ سنجیدگی کا مظاہرہ کیا نا. سابق وزیر اعظم پاکستان راجہ پرویز اشرف صاحب, SN اقبال صاحب اور طارق فضل چودھری صاحب, قمر زمان کائرہ صاحب, اس طرح کی جو بڑی سیاست میں بگ پرسنالٹیز, ان کو مظفر آباد بھیجا.
قضیہ زمین برسر زمین اچھائی باتوں کو ہمیشہ اس کا اعتراف کرنا چاہیے، جس طرح پہلے بھی احتجاج ہوا تو بالکل ٹھیک سر، میں سر اب آپ اجازت دیں تو فیصل صاحب سے بھی اس پہ موقف لے لیتے ہیں۔ جی فیصل صاحب، آپ شوکت جاوید صاحب کی بات سنی آپ نے، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ذرا اپنا جو احتجاج کی کال ہے یا احتجاج کی جو تاریخ ہے اس کو آگے کر دیں، کیونکہ حکومت جو ہے وہ سنجیدگی بقول ان کے دکھا رہی ہے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سنجیدگی کا عالم تو یہ ہے کہ شوکت جاوید میر صاحب اور میں، ہم دونوں جو ہے وہ انٹرنیٹ سے کنیکٹ نہیں ہو سکتے آپ کے ساتھ۔ یہ انٹرنیٹ کا جو قضیہ ہے یہ اتنا پرانا ہو چکا ہے، آزاد جموں کشمیر کے اندر ہم پورے پاکستان سے بہت پیچھے چلے گئے ہیں۔ جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم گفتگو کریں شوکت جاوید میر صاحب سے اور فیصل جمیل کشمیری صاحب سے۔ سر بتائیں ذرا، لوگ جو سن رہے ہیں ان کو بتائیں کہ انٹرنیٹ کا آپ نے ذکر کیوں کیا، کیونکہ وہ تو ریفیوجی سیٹس پہ بات کر رہے تھے۔ دیکھیں نا، ہماری 38 مطالبات ہیں بیسیکلی، اور 4 اکتوبر کو جو معاہدہ ہوا تھا اس کے اندر 38 مطالبات لکھے ہوئے ہیں۔ ہم صرف ایک مطالبے کے اوپر جو ہے وہ اس وقت زور دے رہے ہیں، جبکہ باقی جو مطالبات ہیں وہ ابھی بھی موسٹلی کمپلیٹ نہیں ہو سکے، جس میں سے ایک ایشو انٹرنیٹ کا ہے۔ انٹرنیٹ جو ہے ہمارا 4G یہاں اسپیکٹرم سیل ہو چکا ہے، یا لائسنس اور تجدید فیس کے 8.5 ارب روپے گورنمنٹ آف پاکستان کی IT منسٹری سے لے کر انوار الحق صاحب آزاد جموں کشمیر میں آئے تھے، اور ابھی بھی یونیورسل سروس فنڈ کے وہاں رقم موجود ہے، لیکن اس کے باوجود یہاں پر انفراسٹرکچر ڈیولپ نہیں ہو سکا۔ یہاں پر جو سیلولر کمپنیاں ہیں وہ جو پیسے چارج کر رہی ہیں وہ سروسز پرووائڈ نہیں کر رہی، حتیٰ کہ اب صورتحال یہ بن چکی ہے کہ موبائل سروس بھی ڈاؤن ہو گئی ہے، اور 5-6 بار آپ کسی کو کال ملائیں پھر بھی اس کی آواز آپ کو سمجھ میں نہیں آتی، اور آپ مجبور ہوئے ہیں مجھے یہ لینڈ لائن سے کال کرنے پہ، یعنی یہاں پہ یہ صورتحال چل رہی ہے۔ یہ ویسے تو سر لینڈ لائن پہ بھی آپ کی آواز بہت کلیئر نہیں ہے۔ جی شوکت جاوید صاحب، یہ اس سوال کا تو جواب دیں کہ ریفیوجی سیٹس تو دور کی بات، وہ کہہ رہے ہیں انٹرنیٹ بھی اور جو فون ڈیٹا ہے وہ بھی نہیں میسر وہاں۔ یہ تو 100% درست بات ہے بی بی۔ ڈیٹا ہمارا گورنمنٹ پاکستان سے یہ طے ہوا تھا کہ انہوں نے 5G سروس آزاد کشمیر میں اس کو GB کو اور آزاد کشمیر کو شامل کرنا تھا، باوجود اور اس میں پرائم منسٹر آزاد کشمیر راجہ فیصل ممتاز راٹھور کی متعلقہ حکام سے ملاقاتیں بھی ہوئی، اور اس کا جب انہوں نے پریس کانفرنس کر کے متعلقہ اتھارٹی کا حکومت پاکستان کا شکریہ ادا کیا تو ان کا تمسخر اڑایا گیا۔ ظاہر ہے جب وقت باری آئی تو اس وقت وہ اس میں شامل ہی نہیں تھا، لیکن ابھی سر دست انٹرنیٹ بھی سارا کچھ ہو جاتا ہے۔ جو قومی ایشوز ہیں، جو نیشنل ایشو ہے، وہ ہے ہمارا ریفیوجیز کی نشستیں 12، تو اس میں 3 جون کو پرائم منسٹر آزاد کشمیر اور اپوزیشن لیڈر دونوں کی میزبانی میں آل پارٹیز کانفرنس ہونے جا رہی ہے۔ اس میں شوکت جاوید صاحب یہ بتائیں نا کہ یہ وقت کیوں آپ نے آل پارٹیز کانفرنس، انٹرنیٹ آپ نے نہیں مہیا کیا، ریفیوجی سیٹس پہ آپ نے فیصلہ نہیں کیا، اب جب الیکشن میں مہینہ رہ گیا ہے تو وہ حکومت آ گئی ہے وفاقی، وہ کہتی ہے آل پارٹیز کانفرنس۔ اگر یہی مسئلہ تھا تو سر 6 مہینے پہلے بھی تو بلا سکتے تھے آپ کانفرنس۔ دوست آپ نے کہا اس لیے کہ دونوں پارٹیوں کے درمیان یہ طے ہوا تھا کہ یہ کسی ایک پارٹی کے بس کی بات نہیں ہے۔ اگر 12 سیٹیں بفرض مال ختم بھی کرنی ہے تو اس کے لیے آپ کو کانسٹیٹیوشن پیکج لانا پڑے گا۔ کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کے لیے آپ کو 2/3 میجورٹی چاہیے، اور 2/3 میجورٹی اسمبلی میں جب آئے گی تو جب تک مہاجرین کے 12 ممبران اسمبلی جو اس وقت موجود ہے وہ ووٹ نہیں دیں گے تو یہ کسی بھی طرح کسی ایگزیکٹو آرڈر پر یا گورنمنٹ پاکستان کے حکم پر یا آزاد کشمیر حکومت اس کو ختم نہیں کر سکتی۔ پہلے بات سمجھنی کی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ الیکشن کے قریب آتے ہی یہ کوئی مسئلہ نہیں کہ اس میں اس کی نشستیں ختم کریں، لیکن بالکل اگر آپ نشستیں ختم کر دیں گے 6 نومبر 1947 سے جو پاکستان جن کو جموں کے مسلمانوں کو لانے کا جھانسا دے کر گراؤنڈ میں، سابا کے جنگلوں میں اور چوکوں میں، چوراہوں میں شراؤں کو، شیر خوار بچوں کو، خواتین کو، بزرگوں تیگ کر دی، یا 3 لاکھ انسانی جانوں کی خون۔ شوکت جاوید صاحب مجھے ذرا جلدی سے یہ بتائیں کہ کیا آپ ان سیٹس کے حق میں ہیں یا نہیں؟ میں کہتا ہوں اس کا طریقہ کار آل پارٹیز کانفرنس یہی ہے، اسی لیے پرائم منسٹر فیصل جمیل صاحب آپ نے بات سنی شوکت جاوید صاحب کی، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے پاس تو نمبرز ہی نہیں ہیں، مشاورت میں لائیں، مشاورت ہوگی تو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہوگی، وہ کہہ رہے ہیں۔ بات اصل میں یہ ہے، چلیں وہ تو 37 ہماری جو نکات ہیں دیگر جو اس کو تو اسکپ ہی کر دیا نا، وہ تو بہت ساری بہت لمبی لسٹ ہے،
उसमें से बहुत सारी अभी कशना तलब है, वो काम हो नहीं रहा। आप उस पर स्पेसिफिकली 12 नशिस्तों की बात कर रहे हैं। आप देखें ना, हमारा मामला ये, हमारा कहना ये है कि नॉन रेजिडेंट्स जो हैं वो रेजिडेंट्स के लिए लेजिस्लेशन कर रहे हैं, हमारे लिए लेजिस्लेशन कर रहे हैं। और मजे की बात ये, हमारा जो इलेक्शन कमीशन कंडक्ट करवाता है इलेक्शन, वो पाकिस्तान के अंदर जो भी इलेक्शन हो रहे हैं इन सीट्स के ऊपर, उनका अमला जो है, जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब प्रोवाइड करेगी, गवर्नमेंट ऑफ सिंध करेगी, गवर्नमेंट ऑफ केपी करेगी, वो हमारे इलेक्शन कमीशन के सामने जवाबदेह ही नहीं है। और दूसरी बात यह है कि अभी भी रिसेंटली पिछले दिनों जब राना सनाउल्लाह साहब की तकरीर भी बड़ी पॉपुलर हुई कि जी 9 नशिस्तें हम जो है तोहफे में दे देंगे, ये हमारा जो मैंडेट आजाद जम्मू कश्मीर के अंदर होता है, ये तो उसके ऊपर बिल्कुल ये मैं समझता हूँ हमारे मुंह पे तमाचा है कि पंजाब में जिसकी गवर्नमेंट होती है वो 9 नशिस्तें वहां से उठाकर इस तरह तोहफे में दे देता है। और एक और मजे की बात आपको बताऊं कि यहाँ पर 1 लाख वोटर्स के ऊपर एक नशिस्त है, लेकिन वहां पर 5000 वोटर्स के ऊपर एक नशिस्त है। आप ये अंदाजा लगाएं कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो इंटरनल कॉन्स्टिट्यूशन है, वो कह रहा है कि जो कानून है उसकी नजर में सब बराबर है, स्टेट सब्जेक्ट्स, लेकिन यहाँ पे मुझे नजर नहीं आते बराबर। 5000 वोटर्स के लिए एक नशिस्त और 1 लाख वोटर्स के लिए एक नशिस्त आजाद जम्मू कश्मीर के अंदर है। तो अब ये एक मसला नहीं है, ये डिबेटेबल इशू है, इस पे बहुत सारी डिबेट हो चुकी है, ये ऑलरेडी। सर, आप वो एपीसी में शिरकत करेंगे? आप लोग, आपको बुलाए? अभी तक तो ऐसी कोई दावत नहीं मिली है। अलबत्ता अगर इन नशिस्तों के हवाले से ही बैठकर इन बाकी लोगों से मशावरत करनी है तो इन लोगों ने जो मशवरा देना है वो हमें ऑलरेडी मालूम है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे 2 मेहमान, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।